رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم، قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم، وسيرى الله عملكم ورسوله، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. معزز مكرم حاضرين، پردہ نشین خواتین، قبل اس کے کہ میں کچھ کہوں، میں اپنی ماں اور بہنوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ خاموشی اختیار کریں اور باتیں مت کریں. یہ اللہ کا گھر ہے، باتیں کرنے کے لیے آپ کو اپنا گھر ہے، آپ کی سہیلی کا گھر ہے اور آپ کے پڑوسن کا گھر ہے، آپ وہاں پر بات کر سکتی ہیں. یہ اللہ کا گھر ہے، دین کی باتیں سیکھنے آپ آئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پارے کے اندر غزوہ تبوک کا تذکرہ کیا ہے، اور غزوہ تبوک کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور رب العالمین نے ان لوگوں کا غزوہ تبوک کا ذکر کیا ہے جو لوگ غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے تھے اور ایمان اور کفر کے اور نفاق کے درمیان حد فاصل جو چیزیں ہیں ان تمام چیزوں کو یہاں پر بتلایا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر غزوہ تبوک کا تذکرہ کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہوئی کہ یہود مدینہ پر چڑھائی کرنے والے ہیں، مدینہ والوں پر حملہ آور ہونے والے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا باہمی مشورہ کے بعد کہ ہم لوگ باہر لڑیں گے، یعنی ہم لوگ مدینہ سے باہر جا کر اور مقام تبوک پر ان سے لڑیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ جو شخص بھی تلوار کو اٹھا سکتا ہے وہ اس جنگ میں شریک ہوگا، اس جنگ میں جائے گا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کا اعلان کیا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے گھر کا سارا اثاثہ اسی جنگ میں لے کر آئے تھے. اسی طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے گھر کا جو مال تھا اس کا وہ آدھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیے. اسی طریقے سے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جنگ کے اندر 900 اونٹ، 100 گھوڑے اور 1000 دینار اللہ کی راہ میں خرچ کیے تھے اور دیے تھے. 900 اونٹ، 100 گھوڑے، 1000 دینار اور 1000 دینار کی تھیلی آپ کے قدموں میں لا کر پھینک دیے. اس کے بعد ایک صحابی ہیں جن کا نام عتیق ہے، یہ ایک یہودی کے گھر پر کام کرتے تھے. یہودی کے گھر میں انہوں نے رات کے اندر مزدوری کی، رات پوری رات مزدوری کی غزوہ تبوک کے لیے پوری رات مزدوری کی. تو اس نے 4 شیر انہیں گلہ دیا، 2 شیر گلہ انہوں نے اپنے گھر کے لیے رکھ لیے اور 2 شیر اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں یعنی غزوہ تبوک کے لیے پیش کر دیے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر لے کر تبوک کی طرف روانہ ہو گئے. تبوک کی طرف روانہ ہو گئے اور چلے گئے جب اس کی طرف، تو 3 پکے اور سچے مومن اور صحابی جن کی نیت بچاروں کی خالص تھی، اپنی سستی اور کاہلی اور غفلت کی بنیاد پر پیچھے رہ گئے. ایک کا نام کعب بن مالک، دوسرے کا نام ہلال بن امیہ اور تیسرے کا نام مرارہ بن ربیع. اور ان تینوں کا نام اگر شارٹ کٹ میں معلوم کرنا ہو تو مکہ یاد کر لیجئے، بس میم کعب ہا مکہ، میم سے مرارہ بن ربیع، کعب سے کعب بن مالک، ہا سے ہلال بن امیہ، یہ شارٹ کرنا جو فارم ہوتا. یہ تینوں لوگ سستی اور کاہلی کی بنیاد پر پیچھے رہ گئے. ان لوگوں کا مقصد جنگ میں جانے کا تھا،
इन्होंने कहा कि हमारे पास तो घोड़े हैं, हमारे पास जानवर है, हम उस पर सवार होकर जल्दी से पहुंच जाए। अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हैं, जगह जगह पड़ाव डालते हुए आराम करते करते जाएंगे, जब तक हम लोग अभी चलो घर पर आराम कर लेते हैं और बाद में हम लोग निकल जाएंगे। ऐसे ही टाल मटोल करते रहे, आजकल करते रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मकाम तबुक और गज़वे तबुक से वापस हो गए। अब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए तो 80 मुनाफिकीन जो जानबूझकर नहीं गए थे, मुनाफिकत की बेस और बुनियाद पर नहीं गए थे, वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर माजरत करने लगे, अल्लाह के रसूल इस वजह से नहीं जा सका, इस वजह से नहीं जा सका, इस वजह से नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक की उज्र, हर एक के उज्र को कबूल कर लिया। पता क्या चला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब नहीं जानते थे। आपको गैब होता तो कह देते तो झूठ बोलता है। आपने सबकी उज्र कबूल कर ली। उसके बाद ये तीनों जो बेचारे सच्चे और पक्के मोमिन थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। कहा, अल्लाह के रसूल, हमारा जाने का इरादा था लेकिन हम लोगों ने अपनी सुस्ती और काहली की बुनियाद पर नहीं जा सके, आजकल करते करते और आप वापस आ गए अपनी सुस्ती और काहली की बुनियाद पर नहीं जा सके। पता क्या चला, मोमिन जो होता है वो झूठ नहीं बोलता, मोमिन सच्चा होता है। और ये तीनों आदि पक्के सच्चे मोमिन थे, इन्होंने झूठ नहीं बोला। आपके सामने आकर जो अपना मामला था पेश कर दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये मामला सुना तो इन लोगों का सोशल बायकॉट का हुक्म दिया कि ना तो कोई इनसे बात करेगा, ना तो कोई कलाम करेगा, ना तो कोई सलाम करेगा, ना कोई इनके साथ रहेगा। तो काब बिन मालिक कहते हैं, जो हमारा सोशल बायकॉट हो गया तो हम दो, हमारे दो साथी हिलाल बिन उमैया और मुरारा बिन रुबैर, ये दोनों लोग घर में बैठ गए और मैं अकेला क्या करता, नमाज के टाइम में मस्जिद में आता, नमाज पढ़कर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखता कि अल्लाह के रसूल मुझे देख तो नहीं रहे हैं। अल्लाह के रसूल के चेहरे पर मैं देखता रहता था। सहाबे कराम को सलाम करता, कोई जवाब नहीं देती। बोलिए, अल्लाह के रसूल के हुक्म की कितनी ताबेदारी, अपने भाई से सलाम करना, सलाम का भी जवाब नहीं। पता क्या चला कि अगर अल्लाह और उसके रसूल से, रसूल के लिए किसी से दुश्मनी हो जाए तो वो अगर सलाम भी करे तो जवाब भी नहीं देना चाहिए। अल्लाह उसके रसूल ने जिसे दुश्मन बनाया है उससे दोस्ती जायज दुरुस्त है ही नहीं। तो ये कहते हैं, एक दिन मैं एक बाग में गया, मेरे पड़ोसी का और मेरे रिश्तेदार का एक बाग था, उसके अंदर मैं दाखिल हुआ, मैंने सलाम किया, सलाम का जवाब नहीं मिला। मैंने कहा, अल्लाह के बंदे, मुझसे इतनी बड़ी गलती हो गई और इतनी खतरनाक गलती कैसे हो गई है कि तुम लोग मुझसे बात नहीं करते। उन्होंने कहा, जिनके रिश्तेदार थे, हम नहीं जानते, काम करो, अल्लाह उसके रसूल से तुम मालूम कर सकते हो, अल्लाह उसके रसूल को मालूम, हम नहीं जानते, हमसे बात मत करो, दूर रहो तुम हमसे, चले जाओ हमारे बाग से। ऐसा होते रहा, गुजरते रहा, 40 दिन चले गए। 40 दिन के बाद एक हुक्म आता है कि इनकी बीवियां इनके मायके चली जाए और इनकी बीवियां इनके साथ भी रहने वाली हैं। कितनी जबरदस्त आजमाइश, इनकी बीवियां इनके साथ नहीं रहने वाली, ये सब मायके चली जाए, बीवियां मायके चली गई, बेचारे अकेले परेशान हो गए। उसके बाद धीरे धीरे 10 दिन और गए, 50 दिनों के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी तौबा को कबूल कर ली। उस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी हजरत उम्मे सलमा के घर पर थी, वहीं पर इनकी तौबा के कबूल होने वाली आयत वअल सलातिल लदीन खुल्फु अत्ता इला दाकत अलैहिम अर्द बिमा रअबत, कि ये तीन लोग जो जंग से पीछे रह गए बावजूद ये कि जमीन कुशादा है, इनके ऊपर तंग कर दी गई। कोई बात नहीं, ऐसा लग रहा था, लोग कहते हैं कि ऐसा लग रहा था कि इस दुनिया के अंदर हमारा कोई है ही नहीं अब। और उस दौरान लोगों ने कहा, उलमा मुफस्सिरीन ने भी बताया है, यहूदी और ये कुफार मुसलमानों की रगों को कमजोर, रगों को और शैतान
ایمان والوں کی کمزور رگوں کو تلاش کرتا رہتا ہے. جب اللہ کے رسول نے ان کا سوشل بائیکاٹ کر دیا تو ان کو طرح طرح کے آفر آنے لگے, لیکن انہوں نے اس آفر کو ایمان کی بنیاد پر, ایمان پر ثابت قدمی کی بنیاد پر قبول نہیں کیا. جب کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر تھے, آیت کریمہ نازل ہوئی, آپ نے ایک صاحب کو حکم دیا کہ جا کے ان لوگوں کو خوشخبری سنا دو. کہتے ہیں کہ وہ خوشخبری سنانے والا جو تھا, سب سے پہلے میں نے اس کی آواز سنی, اس کو آواز دیا, بھائی ادھر آؤ. وہ آیا تو میں نے مارے خوشی کے کہ اللہ نے ہماری توبہ قبول کر لی, اس کی بنیاد پر آپ پہ اور آپ پر یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں نازل فرما دی ہیں. میں نے خوشی کے مارے, میرے پاس اس وقت کچھ نہیں تھا, میں نے اپنا لباس نکال کر اس خوشخبری سنانے والے کو دے دیا. مومن کون ہوتا ہے؟ دیکھو یہ صفت, دیکھو ایمان والوں کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے آیت نازل کی, اتنے خوش ہوئے, اللہ نے توبہ قبول کر لی. گناہ کے بعد توبہ اللہ نے ان کی قبول کر لی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی میں آ کر, اس توبے کی خوشی میں آ کر انہوں نے کیا کیا, اپنے کپڑے کو نکال کر دے دیا. پھر دوڑتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اور کہتے ہیں اللہ کے رسول, میں اپنے گھر کا سارا مال, ساری جائیداد اللہ کے راستے میں دینا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کام کرو, پورا مال اللہ کے راستے میں خرچ مت کرو, صرف دو چیزیں تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو. کیا؟ اپنی جائیداد کے تھوڑے بہت حصے تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو. ایک تو مالی طریقہ, مالی تعاون اللہ کے دربار میں دو تھوڑا سا, اسی طریقے سے تھوڑا سا تعاون تم زمینی دو, جائیدادی دو. دو تعاون دینا ہے, ایک مالی دینا ہے اور ایک کھیت کی طرف سے زرعی تم کو دینا ہے. انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں مال کو دے دیا. اسی کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا, یعتذرون الیکم اذا رجعتم الیہم, کہ آپ جب واپس آئے جنگ سے تو یہ لوگ آپ سے معذرت کر رہے تھے. معذرت کون کر رہے تھے؟ منافقین کر رہے تھے اور مؤمنین اپنے گناہ کا اعتراف کر رہے تھے. اس کے بعد ایک واقعہ, ایک دوسرا واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے کہ مدینہ کے اندر ایک شخص تھا جس کا نام ابو عامر راہب تھا, یہ عیسائی ہو گیا تھا. اس کے اندر بہت تقویٰ تھا. تقویٰ کی دو قسمیں میں نے بتایا تھا نا, ایک تقویٰ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے وہ خالص تقویٰ, دوسرا تقویٰ نمائشی تقویٰ, ظاہری طور پر بزرگ بنے رہو, ظاہری طور پر امامہ اور ٹوپی اور جبہ دستار والے بنے رہو, اس طرح یہ بھی تھا بہت بزرگ آدمی کا. ظاہری طور پر اس کے اندر تمام تر ایمان والی صفتیں اور تمام تر اچھی صفتیں اس کے اندر پائی جاتی تھی. یہ کون تھا معلوم ہے؟ غسیل الملائکہ, حضرت انزلہ کا باپ. یہ حضرت انزلہ کون ہے؟ وہی حضرت انزلہ ہے کہ غزوہ احد میں جب تمام لوگ یعنی جنگ سر کر لی گئی, مومنین اپنے مومن بھائیوں کی لاشوں کو دیکھ رہے تھے, اٹھا رہے تھے, انہیں پر جب حضرت انزلہ کے پاس پہنچتے ہیں, دیکھتے ہیں ان کے بدن سے پانی ٹپک رہا ہے, پانی ان کے بدن سے گر رہا ہے. حیران رہ گئے کہ پانی کہاں سے آ رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا گیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور کہا کہ اے میرے صحابہ, دور ہٹ جاؤ, میں دیکھ رہا ہوں کہ فرشتے ان کو غسل دے رہے ہیں. کیا مقام! جانتے ہو کیا ہوا تھا؟ یہ بیچارے اپنی بیوی سے امبستر ہوئے, انہوں نے جمع کیا, اس کے بعد جنگ کا نقارہ لگ گیا, آواز آئی, اسی حالت میں کہ کہیں نہاؤں تو ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے. آدمی جنبی تھے, اسی حالت میں اللہ اس کے رسول کی طرف دوڑ پڑے, جنگ کے لیے چلے آئے اور اسی جنگ میں یہ شہید ہو گئے. ان کو فرشتوں نے غسل دیا, یہ غسل میں. انہیں کا باپ کون تھا؟ ابو عامر راہب. یہ